अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस अहम और मालूमाती वीडियो में हम जानेंगे डेंगू बुखार कैसे फैलता है, डेंगू बुखार फैलने की वजूहात क्या हैं और इसकी अलामात क्या हैं। डेंगू फीवर के मराहिल कौन कौन से हैं, इब्तिदाई और शदीद अलामात के बारे में जानेंगे और डेंगू बुखार से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर, डेंगू बुखार को तशखीस करने के लिए टेस्ट कौन कौन से किए जाते हैं, डेंगू बुखार क्यों होता है और डेंगू बुखार का इलाज कैसे किया जाता है। तो आखिर तक लाजमी देखें, यकीनन ये वीडियो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। वी वेलकम ऑल ऑफ यू ऑन आवर चैनल चौहान हेल्थ केयर। हर रोज़ सेहत से मुतल्लिक एक नई वीडियो के लिए चौहान हेल्थ केयर को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। शुक्रिया। डेंगू कोई नया मर्ज नहीं है, इसका ज़्यादातर शिकार एशियाई ममालिक के बाशिंदे हैं, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं। ये मुकम्मल तौर पर एक काबिल इलाज मर्ज है। ज्यादातर अफराद बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाते हैं, जबकि शरह अमवात 1 से 5% है, जो कि मुकम्मल इलाज से 1% से भी कम रह जाती है। ताहम अगर ब्लड प्रेशर खासा कम हो जाए तो अमवात की शरह बढ़कर 26% तक चली जाती है। हर साल पूरी दुनिया में 40 करोड़ अफराद डेंगू वायरस का शिकार होते हैं। पाकिस्तान और इंडिया में इस साल डेंगू वायरस के कई हजार केस रिपोर्ट हुए और कई लोग अपनी जान से गए। डेंगू एक मखसूस मादा मच्छर एडस इजिप्टाई के काटने से होता है। मुतासर शख्स तेज बुखार में मुब्तला हो सकता है, इसके जिस्म में दर्द होता है और सुर्ख धब्बे भी पड़ सकते हैं। माहिरीन सेहत के मुताबिक डेंगू के मर्ज में मुब्तला 80% अफराद को अस्पताल इलाज की जरूरत नहीं होती और इनका इलाज घर पर मुमकिन है। डेंगू मच्छर सुबह रोशनी होने से पहले और शाम में अंधेरा होने से 2 घंटे कबल ज्यादा मुतहर्रिक होता है। इसकी अफजाइश अगस्त से अक्टूबर के महीने के दौरान में होती है और सर्द मौसम में डेंगू की अफजाइश नस्ल रुक जाती है। डेंगू का मर्ज मच्छर के जरिए मरीज से किसी भी दूसरे शख्स को मुंतकिल हो सकता है। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कि इस मर्ज में मुब्तला मरीजों के खून में प्लेटलेट्स की तादाद 50,000 से कम होने लगे तो वो इलाज के लिए अस्पताल जाएं। डॉक्टरों की तरफ से मुख्तलिफ मौक़ों पर हदायत मिलती रहती हैं कि इस मर्ज से डरे नहीं बल्कि एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें। आइए हम आपको बताते हैं कौन सी एहतियाती तदाबीर ज़रूरी हैं और इस मर्ज के फैलने की वजूहात क्या हैं। डेंगू बुखार भूरे रंग के धारीदार मच्छर एडस इजिप्टाई के काटने से होता है, जिसे डेंगू मच्छर भी कहा जाता है, जिसकी टांगें देगर मच्छरों से लंबी होती हैं और ये साफ पानी में पैदा होता है। माहिरीन के मुताबिक डेंगू बुखार मादा मच्छरों के काटने से होता है। ये मच्छर सुबह तलू आफ्ताब से लेकर 8 बजे तक और शाम गरूब आफ्ताब के वक्त बाहर निकलते हैं और लोगों को काटते हैं। अमरीकी तहकीकात के मुताबिक डेंगू बुखार का मर्ज अमरीकी बंदरगाह पर पुराने बरामदशुदा टायरों में खड़े पानी की वजह से फैला। पाकिस्तान में भी सबसे पहले कराची बंदरगाह डेंगू बुखार की वजह बनी, जहां से ये वायरस पूरे पाकिस्तान में फैला। सूबाई दारुल हुकूमत में डेंगू बुखार के ज्यादातर मरीजों का ताल्लुक लाहौर रेलवे स्टेशन और ड्राई पोर्ट से मुल्हिका इलाकों से था। डेंगू मच्छर साफ पानी खड़ा होने से फैलता है। मकान की छतों पर पड़ी बेकार अशिया, टूटे हुए गमले, पौधों की नर्सरियां, पानी की मोटरों से बहने वाला पानी, फ्रिज की ट्रे, खुली जगहों पर पड़े पुराने टायर और एयर कूलर डेंगू मच्छर के पैदा होने के लिए बेहतरीन अमाजगाह हैं। लिहाजा लोगों को चाहिए कि वो घरों की छतों से बेकार अशिया फौरी तौर पर तल्फ कर दें। गमलों, फ्रिज की ट्रे से पानी निकाल दें ताकि मादा मच्छर अंडे ना दे सके। अब बात करते हैं डेंगू बुखार की अलामत क्या हैं। इस मर्ज में मरीज को तेज बुखार के साथ साथ सर में बहुत सख्त दर्द होने लगता है, ब्लड प्रेशर बहुत कम हो जाता है, जिस्म अचानक बहुत ठंडा हो जाता है, घुटनों में तकलीफ और जोड़ों में दर्द होना शुरू हो जाता है, जिस्म इंसानी की कुव्वत मुदाफ़त तकरीबन खत्म हो जाती है, सुर्ख रंग के धब्बे पूरे जिस्म पर जाहिर होने लगते हैं। अब बात करते हैं डेंगू बुखार के मराहिल कौन कौन से हैं। डेंगू बुखार के 4 मराहिल होते हैं। इब्तिदाई 2 मराहिल में इलाज आसानी से हो सकता है, लेकिन आखिरी दोनों मराहिल में जान बचाना नामुमकिन हो जाता है। इब्तिदाई और शदीद अलामात। डेंगू बुखार की 4 अक़साम है, लेकिन मरीज में चारों अक़साम में से एक ही अलामात जाहिर होती है और इनके जाहिर होते ही फौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू करना मर्ज की शिद्दत में कमी का बाइस बन सकता है।
ڈینگی کی ابتدائی علامات میں تیز بخار، جسم میں شدید درد اور کمزوری کا احساس، ٹانگوں اور جوڑوں میں درد، سر درد، منہ کا ذائقہ تبدیل ہونا، چہرے کا رنگ سرخ پڑ جانا یا پھر جسم کے بعض اعضاء کا گلابی پڑ جانا اور سردی لگنا شامل ہیں۔ اس میں مریض کے جوڑوں اور پٹھوں کا درد اتنی شدت اختیار کر لیتا ہے کہ اسے اپنی ہڈیاں ٹوٹتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں، اسی لیے اس کو بریک بون فیور بھی کہا جاتا ہے۔ عمومی طور پر ایک شخص میں پلیٹلیٹس کی تعداد 1.5 لاکھ سے 4.5 لاکھ فی مائکرو لیٹر بلڈ ہوتی ہے۔ موسمی بخار میں یہ کم ہو کر 90,000 سے 1 لاکھ ہو سکتی ہے۔ ڈینگی وائرس کی صورت میں پلیٹلیٹس کافی زیادہ کم ہو کر تقریباً 20,000 یا اس سے بھی کم رہ جاتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ان کے مراحل کی۔ پہلا مرحلہ، مریض کو شدید بخار اور ابھی جو علامات بیان کی ہیں وہ بھی ظاہر ہونے لگتی ہیں۔ دوسرا مرحلہ، پہلے مرحلے کی علامات کے ساتھ ساتھ بڑی آنت، مسوڑوں اور جلد سے خون بہنے لگتا ہے۔ تیسرے مرحلے میں نظام دوران خون بھی شدید طور پر متاثر ہوتا ہے۔ چوتھے مرحلے میں مریض کے لیے تکلیف ناقابل برداشت ہو جاتی ہے اور قوت مدافعت کے نہ ہونے کی وجہ سے وہ کئی بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ڈینگی بخار سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق دنیا بھر میں ہونے والی اموات میں ڈینگی بخار سے ہونے والی اموات کا تناسب 4% ہے۔ صرف احتیاط سے ہی اس مرض سے مکمل بچاؤ ممکن ہے۔ چونکہ اس مرض کو پھیلانے والے مچھر صرف صاف پانی میں رہنا پسند کرتے ہیں، اس لیے اپنے گھروں اور باغیچوں میں کہیں پر بھی صاف پانی کو کھڑا مت ہونے دیں۔ صاف پانی کے تمام برتنوں کو ڈھانپ کر اور واٹر ٹینک کو ہمیشہ ڈھکن لگا کر رکھیں۔ مچھر مارنے والے اسپرے کا باقاعدگی سے استعمال کریں اور گھر کے ہر کونے اور بستروں اور صوفہ سیٹ وغیرہ کے نیچے اسپرے لازمی کیا کریں۔ ڈینگی پھیلانے والا مچھر زیادہ تر طلوع آفتاب اور غروب آفتاب کے اوقات میں حملہ آور ہوتا ہے، اس لیے ان اوقات میں خصوصی احتیاط کیا کریں۔ مچھردانی اور مچھر بھگانے والی لوشن کا بھی استعمال ایک اچھی احتیاط ہے۔ اب بات کرتے ہیں ٹیسٹ کے ذریعے تشخیص۔ ڈینگی بخار پر قابو پانے کے لیے جلد از جلد مرض کی تشخیص ہونا ضروری ہے۔ مرض کی تشخیص کے لیے طبی ماہرین مختلف ٹیسٹ کرواتے ہیں۔ علامات ظاہر ہونے کے بعد ڈینگی وائرس کی تصدیق کے لیے مالیکولر ٹیسٹ PCR ٹیسٹ کروایا جاتا ہے، جس میں اس بات کا بھی پتہ لگایا جاتا ہے کہ کس قسم کا ڈینگی وائرس انفیکشن کی وجہ بنا ہے۔ اینٹی باڈی ٹیسٹ IgG اور IgM کے ذریعے متاثرہ شخص کے مدافعتی نظام سے خارج ہونے والی اینٹی باڈیز سے ڈینگی کی تشخیص کی جاتی ہے۔ کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ CBC سے متاثرہ شخص میں پلیٹلیٹس کی تعداد کا پتہ لگایا جاتا ہے۔ کیونکہ ڈینگی سے متاثرہ شخص میں فوری طور پر پلیٹلیٹس کی تعداد کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس ٹیسٹ کے ذریعے مریض میں ہیموگلوبن، ہیماٹوکریٹ اور ریڈ بلڈ سیلز کی مقدار کا بھی پتہ لگایا جاتا ہے۔ بیسک میٹابولک پینل یعنی BMP ٹیسٹ کے ذریعے مریض کے گردوں کی حالت کا پتہ لگایا جاتا ہے کہ آیا گردے ٹھیک کام کر رہے ہیں یا نہیں۔ اب بات کرتے ہیں ڈینگی بخار کیوں ہوتا ہے۔ ڈینگی بخار بظاہر ایک معمولی سی بیماری ہے جو چند ہی روز میں خطرناک صورتحال اختیار کر لیتی ہے اور موت کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ ڈینگی کا نشانہ عام طور پر ایسے افراد زیادہ بنتے ہیں جن کی قوت مدافعت کمزور ہو۔ یہ مچھر عام طور پر رنگین ہوتا ہے، اس کا جسم زیبرے کی طرح دھاری دار جبکہ ٹانگیں عام مچھروں کی نسبت زیادہ لمبی ہوتی ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ڈینگی بخار کا علاج کیسے کیا جاتا ہے۔ کمزور قوت مدافعت کے حامل لوگ، کم صحت مند افراد، ضعیف لوگ اور بچے اس مرض سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ البتہ جدید تحقیقات سے ثابت ہوتا ہے کہ بخار اتنا خطرناک نہیں جتنا اس کو سمجھا جاتا ہے۔ ضروری دیکھ بھال اور باقاعدہ علاج سے صرف 1 سے 2 ہفتے کے دوران مکمل شفا حاصل ہو جاتی ہے۔ ڈینگی انفیکشن کے علاج کے لیے کوئی خاص دوا نہیں ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ڈینگی بخار ہو سکتا ہے تو آپ کو اسیٹامائنوفین کے ذریعے درد سے نجات حاصل کر سکتے ہیں اور اسپرین والی دوائیوں سے پرہیز کرنا چاہیے جس سے بلیڈنگ ہو سکتی ہے۔ آپ کو آرام بھی کرنا چاہیے، کافی مقدار میں فلوئڈ پینا چاہیے اور اپنے ڈاکٹر سے ملنا چاہیے۔ طبی ماہرین کی تحقیق کے مطابق ڈینگی بخار کے علاج کے لیے پپیتے کے پتے اور شہد کا استعمال بہترین ثابت ہوا ہے۔ ہمارے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہد کو پانی میں حل کر کے پینا پسند فرماتے تھے۔ بالکل اسی طرح ایک پیالی نیم گرم پانی میں 1 چمچہ شہد ملا کر دن میں 3 بار کھانے سے کچھ دیر پہلے مریض کو پلا دیا کریں۔ پپیتے کے پتوں کا رس نکال کر صبح اور شام پلانا بھی ڈینگی بخار کا شافی علاج ہے۔
بکری کا دودھ بھی اس مرض میں نہایت مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ مریض کو دن میں بار بار بکری کا دودھ پلاتے رہنا چاہیے۔ امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ہر روز صحت سے متعلق ایک نئی ویڈیو کے لیے چوہان ہیلتھ کیئر کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔ اللہ حافظ۔